अस्सलामुअलैकुम 10वीं जमात के अज़ीज़ तलबा व तालिबात। आज के वीडियो लेक्चर में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम अल्लामा इकबाल की इब्तिदाई ज़माने की एक मारूफ नज़म जुगनू का मुताला करने जा रहे हैं। कल मैंने बताया है इस नज़म में अल्लामा इकबाल ने कसरत में वहदत के राज को पुरतासीर पुरकैफियत और असरअंगेज़ अंदाज में बयान करने की कोशिश की है। अब क्या अल्लामा इकबाल कहते हैं कि जुगनू की रोशनी है काशियान चमन में, या शम्म जल रही है फूलों के अंजुमन में। यानी जुगनू की रोशनी है काशियान चमन में, या शम्मा जल रही है फूलों की अंजुमन में। अंजुमन का मतलब होता है महफिल और काशियाना का मतलब होता है घर। काशियाना का मतलब है घर। अल्लामा इकबाल कहते हैं इस शेर में, जुगनू की रोशनी यूं दिखाई दे रही है जैसे कि फूलों की महफिल में या बाग में फूलों की बज़्म और अंजुमन में एक शम्मा जल रही है। क्योंकि जुगनू वो ऐसा कीड़ा है जिसके बदन से रोशनी निकलती है, जो रोशनी से जो सरापा रोशनी है। लिहाजा शायर इसलिए कहते हैं कि उसके यहाँ से लग रहा ऐसा जैसे वो कोई शम्मा फूलों की अंजुमन और महफिल में जल रही है। अब अल्लामा इकबाल कहते हैं, आया है आसमां से उड़कर कोई सितारा, या जान पड़ गई है महताब की किरण में। महताब जो है ये जिसको कश्मीरी में आप जून के नाम से जानते हैं, यानी अब यहाँ से चांद की अगर हम बात कहेंगे, महताब जो है या जून या चांद जिसको हम कहते हैं, अल्लामा इकबाल जुगनू की तारीफ बयान करते हुए कहते हैं, जुगनू गो या आसमां से उतरा हुआ कोई सितारा है, या यूं कहे कि चांद किरण में, यानी चांद की किरण में, चांद की रे में जान आ गई है, वो इधर उधर बिखर रही है। यानी हमें लग रहा है कि आसमान से कोई सितारा, क्योंकि सितारा भी चमकता है, वो सितारा जो है वो आसमान से उड़कर फूलों की अंजुमन में बैठा है। या हमें लग रहा है जो महताब की किरण रात के वक्त होती है तो उसकी एक रे में जान पड़ गई है, जिंदा हो गई है, इसलिए वो इधर बिखर के चमक रही है। अब शायर कहते हैं, या शब की सल्तनत में दिन का सफीर आया, गुर्बत में आके चमका गुमनाम था वतन में। यानी शब की सल्तनत में, सल्तनत जो है शब रात को कहते हैं, दिन सफीर का एलची या एम्बेसडर जिसको हम कहते हैं। गुर्बत में आके चमना, गुरबत मीन्स अजनबी वतन, गुमनाम गुमनाम जो फेमस ना हो, गुमनाम था वतन में, यानी गुम था वतन में। यानी शायर इस शेर में कहते हैं, जुगनू को देखकर यूं महसूस होता है ये दिन यानी रोशनी का सफीर, रात यानी अंधेरे की सल्तनत में आया हुआ है और अब परदेश में आकर खूब चमक रहा है। यानी शायर कहते हैं, हमें लग रहा है रात के वक्त अंधेरा का राज होता है, अंधेरे की सल्तनत होती है। हमें लग रहा है रात के वक्त कोई दिन जो है, दिन का सफीर आ गया, दिन लाने की कोई खबर आने वाला जैसे कि हमें लग रहा है। इसी तरह ये दूसरे वतन में, किसी अजनबी वतन में या परदेश में ये गया और वहां चमक रहा है। अब शायर जुगनू की तारीफ में कहते हैं, तुकमा कोई गिरा है महताब की कबा का, जर्रा है या नुमाया सूरज के पैरहन में। पैरहन कहते हैं कपड़े को, लिबास या पोशाक को, और बच्चों तुकमा कहते हैं जो बटन होता है हमारे कमीज या कोई और भी जो कुर्ता वगैरह होता है। कबा जो है, कबा का मतलब भी कपड़ा है।
کبا کے معنی بھی کپڑا ہے۔ شاعر کہتے ہیں اس شعر میں، پوئٹ علامہ اقبال کہتے ہیں کہ تکما کوئی گرا ہے مہتاب کی کبا کا، یعنی جگنو کی تعریف۔ کبھی یہ تکما کہا، کبھی کوئی اور چیز کہے گا جو ہم مختصراً پھر بیان بھی کریں گے۔ شاعر کہتے ہیں کہ اب یوں ہمیں لگ رہا ہے کہ جگنو چاند کے لباس سے گرا کوئی بٹن ہے، یا سورج کے لباس میں کوئی چیز چمک رہی ہے، یعنی ہمیں لگ رہا ہے یہ کوئی سورج کے لباس میں، مہتاب کے لباس میں، یہ ان کے کپڑوں کا ایک حصہ ہے، کیونکہ وہ چمکیلے ہیں، وہ درخشاں تابناک ہے، وہ انتہائی درخشاں ہے، لہذا ان کی اس پوشاک کا ایک چھوٹا سا یہ حصہ ہے، اس لیے یہ بھی چمک رہا ہے۔ اب علامہ اقبال کہتے، حسن قدیم کی یہ پوشیدہ ایک جھلک تھی، لے آئی جس کو قدرت خلوت سے انجمن میں۔ خلوت کا مطلب ہے تنہائی، انجمن مینز بزم یا محفل۔ حسن قدیم وہ حسن جو ازل زمانے سے ہی دنیا میں موجود ہے، پوشیدہ مینز ہڈن یا مخفی، جھلک مینز جلوہ۔ حسن قدیم کی یہ پوشیدہ ایک جھلک تھی۔ اب شاعری شعر میں کہتے ہیں، جگنو حسن ازل کی ایک جھلک کی طرح ہے جس کو قدرت نے تنہائی سے نکال کر محفل میں لایا ہے۔ یعنی یہ جو جگنو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی پیدا کردہ چیزوں میں سے، اللہ تعالیٰ کے پیدا کردہ حسن میں سے یہ ایک جھلک ہے، یہ ایک نمائش ہے، یہ اس کی ایک جھلک واضح طور سے دکھائی دنیا میں دے رہی ہے۔ تو یہ ابھی تک کسی خلوت میں، الونیس اور تنہائی میں جا کر چھپا ہوا تھا، اب یہ وہاں سے نکل گیا اور ایک محفل میں اور جھلوت میں اور بالکل بری محفل میں یہ اب چمکنے لگا ہے۔ شاعر کہتے ہیں، چھوٹے سے چاند میں بھی، چھوٹے سے چاند میں ہے ظلمت بھی روشنی بھی، نکلا کبھی گہن سے آیا کبھی گہن میں۔ یعنی شاعر اس شعر میں کچھ اس طرح سے فرماتے ہیں، پہلے یہاں یعنی گہن کا مطلب ہے گرہن، جس کو ہم کہتے ہیں، جو کبھی کبھار آپ نے 19 یا 21 جون کو دیکھا ہوگا، جو آفتاب کو مڑتے وقت جو اس پر گرہن لگتا ہے۔ شاعر کہتے ہیں، شاعر نے اس شعر میں جگنو کو ایک چھوٹا سا چاند کہا ہے، یعنی چھوٹے سے چاند میں۔ شاعر کہ یہ جگنو ایک چھوٹے سے چاند کی طرح ہے یا چاند کی مانند ہے، جو کبھی چمکتا ہے کبھی چھپ جاتا ہے، یعنی کبھی روشنی کو وہ بالکل بند کرتا ہے اور کبھی اسی چاند کی مانند بادلوں کے سائے میں چھپ جاتا ہے، لیکن کبھی وہاں سے دکھاوا اپنا جلوہ دکھاتا ہے۔ اب شاعر کہتے ہیں، نکلا کبھی گہن سے آیا کبھی گہن میں، یعنی کبھی نکلتا ہے اور کبھی چھپ جاتا ہے، کبھی ہمیں نظر آتی ہے وہ لائٹ، کبھی نظر نہیں آتی ہے۔ یہی شاعر کا مقصد ہے اس شعر میں۔ شاعر کہتے ہیں، پروانہ ایک پتنگا جگنو بھی ایک پتنگا، وہ روشنی کا طالب یہ روشنی سراپا۔ یعنی کہتے ہیں سراپا کا مطلب ہے بالکل یا سر تپا، یعنی فرام ہیڈ ٹو فوٹ یا فرام فوٹ ٹو ہیڈ۔ طالب کا مطلب ہے مشتاق یا چاہنے والا۔ اب شاعر اس میں کہتے ہیں، پروانہ ایک پتنگا، یعنی جو یہ پروانہ ہے یہ ایک کیڑا ہے، یہ ایک پتنگا ہے، جگنو بھی ایک پتنگ، یعنی دونوں جو ہے یہ پتنگے ہیں، مگر دونوں میں فرق واضح ہے۔ وہ مینز پروانہ، یہ مینز جگنو۔ وہ روشنی کا طالب، پروانے کو ہمیشہ روشنی چاہیے، تبھی وہ اس کے گرد اپنے آپ کو جلا کر راکھ کر دیتا ہے یا اس کے گرد آتا رہتا ہے۔ اب شاعر کہتے ہیں، وہ روشنی یعنی پروانے کو روشنی چاہیے، لیکن جگنو خود ہی روشنی ہے، یعنی جگنو کے پاس روشنی ہے، پروانے کو روشنی چاہیے، لہذا ان دونوں میں یہ فرق ہے۔ اب کہتے ہیں شاعر کہ یعنی ان دونوں اس شعر میں موازنہ کیا کہ یہ جو پروانہ ہے، یہ پروانے اور پتنگے کا کمپیرزن شاعر کرتے ہیں کہ پروانہ بھی اڑنے والا ایک کیڑا ہے اور پتنگ بھی اڑنے والا ایک کیڑا، چھوٹا سا کیڑا ہے۔ پروانہ روشنی کا متوالا ہے، پروانہ روشنی کا طالب ہے، پروانی روشنی کا طالب اور چاہنے والا، پتنگا خود سر سے پاؤں تک روشنی ہی روشنی ہے۔ ہر چیز کو جہاں میں قدرت نے دل بری دی، ہر چیز کو جہاں میں قدرت نے دل بری دی، پروانہ کو تیش دی جگنو کو روشنی دی۔ پروانہ کو تیش دی
जुगनू को रोशनी दी। खुदा ने इस दुनिया में जो भी चीज पैदा की है इसको किसी न किसी खूबी और दिलकशी से नवाजा है। परवाने को तैश दी है और जुगनू को रोशनी से नवाजा है। परवाना रोशनी के गिर्द मंडलाता है और खुद आग की नजर हो जाता है, जबकि जुगनू सर से पांव तक रोशनी ही रोशनी होता है। यानी दोनों हर चीज को जहां में कुदरत ने यानी अल्लाह ताला ने तमाम चीजों को अलग अलग क्वालिटीज और वस्फें, खूबियां, अच्छाइयां उनसे नवाजा है। जैसे परवाने के पास एक क्वालिटी है, इसी तरह रोशनी इस जुगनू के पास भी एक अलग क्वालिटी है। यानी किसी चीज को दुनिया में अल्लाह ने बेकार पैदा नहीं किया है। अब शायर कहते हैं, रंगीन नवा बनाया मुर्गा ने बेजुबां को, गुल को जबां देकर तालीम खामोशी दी। शायर इस शेर में कहते हैं, रंगीन नवा यानी मुख्तलिफ बोलियां जानवर बोलते हैं। मुर्ग की जमा मुर्गान, गुल को जबां देकर ताली यानी खुदा ने बेजबां परिंदों को मीठी मीठी आवाजें बख्शी हैं। अगरचे वो बोल नहीं सकते हैं, लेकिन जो वो चहकते हैं, मीठी मीठी बोली बोलते हैं, उनकी मीठी वो बोलियां जो है वो राग रागनी से या बोलने और गाने वालों से किसी भी तरह कम नहीं है। फूलों का चटकना, फूलों को अल्लाह ताला ने चटकना सिखाया है। फूल खिलते वक्त एक आवाज पैदा करता है जिसको चटकना कहते हैं। अल्लाह ताला ने फूलों को चटकना सिखाया, लेकिन इसके बावजूद वो खामोश है और कुछ बोल नहीं सकते हैं। अलामा कहते हैं, नजारा शफक की खूबी जवाल में थी, चमका के उस परी को थोड़ी सी जिंदगी दी। यानी शफक सूरज डूबते या तुलू होते वक्त आसमान पर फैल जाती है, और यहाँ से अल्लामा इकबाल ने नजारा शफक की खूबी जवाल में थी, यानी वो शफक जवाल में होती है, खत्म होने में होती है, क्योंकि वो सिर्फ 5 मिनट तक ही रह सकती है, इसके बाद वो फना हो जाती है। इसीलिए अल्लामा कहते हैं, यानी उसको अल्लामा इकबाल ने उस शफक को परी कहा है क्योंकि उस वक्त रंगीन नजर आती है। इसलिए शायर कहते हैं, यानी सूरज गुरूब होते वक्त शफक का नजारा इस कदर दिलकश, मरगूब, दिल को लुभाने और लुझाने वाला होता है, जैसे एक जीती जागती परी सुर्ख लिबास पहने हुए होती है। यानी इतनी खूबसूरत वो लगती है। रंगी किया शहर को बाकी दुल्हन की सूरत, पहना के लाल जोड़ा शबनम की आरसी दी। आरसी यानी वो जेवर जो औरतें हाथ के अंगूठे में पहनती है, इसमें शीशा जुड़ा होता है, और यहाँ से यानी दुल्हन जो है महरिम ये वन छु रंगीन किया शहर को। यानी शायर शेर में कहते हैं, सुबह इस कदर रंगीन और ताज़ा होती है जैसे एक नई नवेली दुल्हन हो जिसने लाल जोड़ा पहना हो और उस पर शबनम के जेवर सजाए गए हों। यानी दरअसल जो ही सुबह सवेरे घास फूस पर शबनम और ड्यू के कतरे पड़ते हैं, फिर उस पर जब रोशनी की किरणें पड़ती है तो वो चमकीला होता है और वहां से चमक उठता है। अब शायर कहते हैं, साया दिया शजर को, परवाज दी हवा को, पानी को दी रवानी, मौजों को बेकली दी। यानी शायर कहते हैं, खुदा ने दरख्त को छांव करने की खूबी दी। कड़कती धूप में साया मयसर यही दरख्त करते हैं। हवा को ये सिफत अल्लाह ताला ने बख्शी है कि इसमें परवाज की सलाहियत मौजूद है, ये ऊपर से ऊपर परवाज करता जाता है। पानी में एक खासियत और प्रॉपर्टी मौजूद है कि वो हमेशा रवां धवां रहता है। इसमें पैदा होने वाली मौजें बेचैन रहती है, यानी वो हमेशा हरकत में रहती है। शायर कहते हैं, ये इम्तियाज लेकिन एक बात है हमारी, जुगनू का दिन वही है जो रात है हमारी। इसमें सबक देने की शायर कोशिश कर रहा है। कहते हैं, शायर फरमाती है, ज़ाहिरी इम्तियाज और इख्तिलाफ में इत्तेहाद और यकजहती का उनसुर मौजूद है। जैसे हमारे लिए रात है वो जुगनू के लिए दिन है, यानी जुगनू के लिए वो चीज़ अलग है, हमारे लिए अलग है। लेकिन गौर किया जाए ये चीज़ें तो एक ही है। इख्तिलाफ क्यों, हंगामा क्यों, ये चंगेजियत क्यों, ये भरभरियत क्यों, ये नफरतें क्यों, जब तमाम चीज़ें दुनिया में हमें लग रही अलग अलग चीज़ें हैं, फिर हमें भी एक होना पड़ेगा। इसलिए अब शायर कहते हैं, इसके बाद हुस्न अजल की पैदा हर चीज में झलक है, इंसान में वो सुखन है, गुंचे में वो चटक है। बिन खिला फूल गुंचा कहला, चटकना जब फूल खिलता है तो आवाज पैदा करता है। सुखन मीन्स बात। शायर कहते हैं,
یعنی دنیا کی ہر چیز میں خدا کے حسن کی جھلک موجود ہے. جیسے انسان میں بولنے کی صلاحیت ہے، کلی میں چٹکنے کا وصف موجود ہے. کوئی بھی چیز دنیا میں بیکار اللہ تعالیٰ نے پیدا نہیں کی ہے، کیونکہ ہر شے میں، ہر چیز اور ہر آبجیکٹ میں اللہ تعالیٰ کے خالق، بزرگ و برتر کی جھلک اور کوئی نہ کوئی سائن اور نشانی موجود ہے. یہ چاند آسماں کا شاعر کا دل ہے گویا، وہاں چاندنی ہے، یعنی آسمان پر چاندنی ہے، وہاں چاندنی ہے، جو کچھ یہاں درد کی کسک ہے، جو کچھ یہاں کا مطلب شاعر کا دل ہے. اس شعر میں کہتے ہیں شاعر علامہ اقبال کہتے ہیں، اقبال چاند کا انسان کے دل سے موازنہ کرتے ہیں، یعنی کہتے ہیں کہ چاند میں جس طرح چاندنی ہے اسی طرح دل میں درد کی کسک موجود ہے. یعنی آسمان پر چاندنی ہے اور علامہ اقبال کے دل میں کسک ہے، درد ہے، پریشانی ہے، ٹینشن ہے. انداز گفتگو نے دھوکے دیے ہیں ورنہ نغمہ ہے بوئے بلبل جو پھول کی چہک ہے. یعنی شاعر کہتا ہے بلبل اور پھول کے وصف ایک دوسرے سے مختلف نہیں ہے، بلکہ ان میں ایک جیسی صلاحیت، کشش اور گریویٹیشن موجود ہے. اگرچہ پھول اور بلبل کا انداز گفتگو الگ ہے جس سے انسان انہیں ایک دوسرے سے مختلف سمجھتا ہے، لیکن دراصل پھول کی خوشبو اس کا چہکنا اور بلبل کا گانا اس کی خوشبو کے معنی رکھتا ہے. یعنی پھول اور بلبل کی خوبیاں اور صلاحیتیں الگ الگ نہیں ہے، یہ ہمیں الگ الگ محسوس ہوتی ہے، لیکن اصل میں ان دونوں میں ایک جیسی اور یکساں موجود ہے. دراصل علامہ اقبال یہ کہنا چاہتے ہیں کہ انداز گفتگو یہ ہمارا انداز کہنے کا ہے. ہم لوگوں کو شاید کہتے ہیں کہ یہ الگ الگ چیزیں ہیں، لیکن اگر ہمیں غور فکر دنیا پر کرنا آئے گا، ہمیں تمام چیزوں میں ایک کنیکشن، ایک رشتہ، ایک نسبت نظر آئے گی، اور اسی لیے انسانوں میں بھی وہ نسبت نظر آنی چاہیے. شاعر اب کہتے ہیں، کثرت میں ہو گیا ہے وحدت کا راز مخفی، جگنوں میں جو چمک ہے وہ پھول میں مہک ہے. شاعری شعر میں کہتے ہیں دنیا اور دنیا کی رنگینیوں پر غور کرے تو ہر چیز میں کثرت میں وحدت کا راز پوشیدہ ہے. جگنوں کی چمک اور پھول کی مہک اصل میں ایک ہی چیز ہے. یعنی بظاہر دنیا میں یہ چیزیں الگ ہے، پہاڑ الگ ہے، زمین الگ ہے، یہ ریت الگ ہے، یہ دیواریں الگ ہے، مکانات الگ ہے، انسان الگ ہے، حیوانات الگ ہے، نباتات الگ ہے، جاندار الگ ہے، مگر اگر غور کیا جائے یہ سارے ایک ہی لڑی کی موتی ہے، ایک ہی مالا کے وہ بکھرے ہوئے دانے ہیں، ان میں ایک رشتہ اور کنیکشن ہے. یہی علامہ اقبال کہتا ہے، یعنی کثرت گو واریاہ زیادہ، یعنی زیادہ من ات وحدت راز، خدا سند راز تو ایک کا ہونا، یعنی وننس کا تھاٹ اس نظم سے ملتا ہے. اوے علامہ اقبال لاسٹس ون یہ اختلاف پھر کیوں ہنگاموں کا محل ہو، ہر شے میں جب کہ پنہا خاموشی ازل ہو. یعنی علامہ اقبال اس میں کہتے ہیں اگر کثرت میں وحدت موجود ہے، دنیا کی ہر چیز سے خدا کی جھلک نمایاں ہے، تو پھر کیوں جھوٹے اختلافات جھگڑوں پر سبب بنے. اقبال کثرت میں وحدت کے راز کو یہاں پردہ اٹھانا چاہتے ہیں اور انسان کو یکجہتی کا، فریٹرنیٹی اور بردرہڈ کا، بھائی چارے کا، مواخات کا اور امن اور پیس کا پیغام دینے کی ہمیں دعوت دیتا ہے. کہتا ہے کہ ہمیں تمام چیزوں میں ایک کنیکشن نظر آتا ہے، تمام چیزیں دراصل لگ رہی ہے بظاہر یہ مختلف چیزیں ہیں، الگ الگ چیزیں ہیں، الگ الگ پراپرٹیز ہیں، الگ الگ خصوصیتیں ہیں، الگ الگ ان کی وصفیں ہیں، کوالٹیز ہیں، مگر غور کرے انسان تو یہ ان تمام چیزوں میں ایک کنیکشن ہے، یہ ایک ہی چیز ہے، ان میں ایک رشتہ ہے، وہ گہرائی اس میں پائی جاتی ہے. اس لیے علامہ اقبال یہی کہنا چاہتے ہیں ہمیں ہنگامہ نہیں کرنا چاہیے، چنگیزیت بربریت نہیں کرنی چاہیے، ہمیں نیشنلزم کو سپورٹ نہیں کرنا چاہیے، ہمیں اس دنیا میں فسادات برپا نہیں، ہنگامے جو ہے، وارداتیں جو ایکسیڈنٹس پیش نہیں کرنے چاہیے، ہمیں ان کو سپورٹ نہیں کرنا چاہیے، بلکہ یہ دنیا امن کا گہوارہ بننا چاہیے. اور یہی پیس کی میسیج ہے علامہ اقبال کے اس نظم میں. تو ہوپ سو کہ یو ہیو انڈرسٹوڈ دس. السلام علیکم.